بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز, تو اسٹوری میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ آپ لوگ جب ورڈ میں جب بولٹ یا نمبر اے بی سی وغیرہ جو آٹو یا پھر اس کے علاوہ کیسے سارے چینج وغیرہ کیسے کر ان کو ختم کیسے کیسے سب کچھ بتانے والا ہوں. تو یہاں میں نے مائکروسافٹ ورڈ 2007 اوپن کر لیا. آپ کے پاس کوئی بھی ہو آپ لوگوں نے اس کو اوپن کر لینا, سیم ہی میتھڈ ہے. تو یہاں دیکھیں یہاں کچھ جو ہے وہ ٹائپ کر کے کچھ پیراگراف لکھا ہے. اب آپ لوگ چاہتے ہیں کہ یہاں میں جو ہے وہ ایک اے بی سی وغیرہ میں یا پھر بولڈ وغیرہ میں جو ہے وہ لکھوں. یہ 2019 میں یہاں آپ کو نمبر وغیرہ اے بی سی وغیرہ یہاں سے جو کلک کرنے پہ نظر آتے ہیں, جبکہ یہ 7 میں یہ آپشن نہیں ہے. 7 میں یہاں اوپر آپشن آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملتا ہے, 19 میں آپ کو یہ وہاں پہ نہیں مل جاتا اور یہاں پر بھی آپشن دیکھنے کو مل جاتا ہے. تو اس لیے آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا. آپ کے پاس جو بھی ہو مائکروسافٹ ورلڈ 7 یا 19 یا 10 جو بھی ہے, آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, جو بھی آپ لوگ کام کرنا چاہتے ہیں اے بی سی وغیرہ لگانا چاہتے ہیں, یہ دیکھیں 1 2 اے بی سی اس طرح یہ شو ہو یا اس فارمیٹ میں شو ہو, اس فارمیٹ میں یہ جو بھی فارمیٹ آپ لوگ یوز کرنا چاہتے ہیں یہاں سے کر سکتے ہیں. یہاں اگر آپ لوگ 1 2 3 4 سمپل اس طرح اس فارمیٹ میں لکھنا چاہتے ہیں, یہ دیکھیں نیچے سلیکٹ بھی ہو رہا ہے. یا پھر آپ لوگ یہ آپشن لگانا چاہتے ہیں تو آپ لوگ یہ بھی یوز کر سکتے ہیں. جیسے کہ میں نے یہاں پر یہ لگا یہ سلیکٹ کر لیا, کچھ لکھتا ہوں انٹر پریس کرتا ہوں, پھر کچھ لکھتا ہوں, پھر پرنٹر پریس کروں اور یہ آٹومیٹکلی ہوتا جا رہا ہے. جب اس کو ختم کرنا چاہوں گا بیک اسپیس یہاں دباؤں گا, بیک اسپیس دبانے کے بعد یہاں ختم ہو جائے گا. میں پھر کچھ ایسی کرنا چاہتا ہوں تو کچھ لکھنے کے بعد میں چاہتا ہوں یہاں گنتی جو ہے وہ لکھوں. یہاں جو ہے اس طرح جو ہے وہ جو ہے 1 2 3 4 5 میں اس طرح جو ہے وہ لکھا جائے. کوئی اور سلیکٹ کر لیتا ہوں, آپ کوئی بھی یہاں سے آپشن جو ہے وہ سلیکٹ کر سکتے ہیں. جیسے کہ میں یہاں سے اس طرح یہ والے سلیکٹ کر لیے, میں یہاں کچھ لکھتا جاتا ہوں پھر انٹر پریس کروں گا, پھر لکھوں گا اس طرح. یہ بھی آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں, ختم بھی کرنے کا میں نے آپ کو بتا دیا. اگر چاہتے ہیں کہ یہاں سے یہ گنتی دوبارہ شروع ہو جائے, یہاں پر کسی جگہ پہ بھی اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کے سامنے آپشن آ جاتا ہے. 2019 میں بھی یہی سیم آپ کو آپشن مل, دو آپشن آپ کو لوگوں کو ملنا یا ملتے ہیں صرف, کہ آپ لوگ یہاں اس کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں, دوبارہ سے سٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں یا پھر کنٹینیو رکھنا چاہتے ہیں. تو یہاں سے یہ آپ لوگ جو بھی اس کو کرنا چاہتے ہیں یہاں سے اس کو کر سکتے ہیں. اگر یہاں اس کو ختم کریں گے اور یہ گنتی دوبارہ جو ہے وہ شروع کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ وہ بھی کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں اب یہ آئے, اس کے بعد دوبارہ آپ لوگ یہاں سے اس کو پھر جو ہے وہ سلیکٹ کر سکتے ہیں تو یہ پھر 1 2 3 4 دوبارہ شروع ہو جائے گا. تو اس طرح آپ لوگ اس کو جو ہے وہ سلیکٹ کر سکتے ہیں. یہاں سے یہ کنٹینیو نمبرنگ بھی یہاں سے رکھ سکتے ہیں, یہ دیکھیں آپشن آ رہا ہے. تو جیسے بھی آپ لوگ اس کو یوز کرنا چاہتے ہیں آپ لوگ کر سکتے ہیں اپنے مطابق. باقی آپشن آپ لوگوں کو میں نے بتا دیے کہاں پر آتے ہیں, ان کو کیسے یوز کرتے ہیں. اگر آپ سمجھ رہے ہیں یہ ویڈیو ہیلپ ہے اس کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا. اس کے علاوہ آپ کو ورڈ جو ہے ورڈ یا آپ لوگ پاور پوائنٹ میں کہیں بھی اردو ٹائپ کرنے میں پرابلم آ رہا ہے, کہیں سے کوئی کنٹینٹ کاپی کرتے ہیں اور جو ہے یہاں لا کر اس کو پیسٹ کرتے ہیں اس کے بیک گراؤنڈ پہ کلر رہ جاتا ہے, یا اس طرح کی اور بہت ساری آپ کو پرابلمز آتی ہیں تو اس کو کیسے سولو کر سکتے ہیں, آلریڈی میں ٹیوٹوریل جو ہے وہ بنا چکا ہوں. تو اگر آپ کو وہاں سے میرے چینل سے ریکوائرڈ انفارمیشن نہیں ملی تو آپ لوگ جو مجھے کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں, انشاءاللہ میں آپ کو ضرور ہیلپ کروں گا. تو اگر آپ سمجھ رہے ہیں یہ ویڈیو ہیلپ فل ہے اس کو لائک شیئر اور کمنٹس ضرور کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.